دیتے ہو، جبر سہنے کی رعایت بھی نہیں دیتے ہو، سامنے آ کے حکومت بھی نہیں کرتے ہو، جبر سہنے کی رعایت بھی نہیں دیتے ہو۔ میں ڈر کے نہیں پڑھ رہے، تم ڈر کے سن رہے ہو؟ چلو والے بزدل نے جبر کرنے کی، جبر کرنے میں رعایت بھی نہیں کرتے ہو، سامنے آ کے حکومت بھی نہیں کرتے ہو، وال پر چیختے رہتے ہو کہ مظلوم ہیں ہم، اور سسٹم سے بغاوت بھی نہیں کرتے ہو۔ وال پر چیختے رہتے ہو کہ مظلوم ہیں ہم، اور سسٹم سے بغاوت بھی نہیں کرتے ہو۔ پیار کرنے کی سند کیسے تمہیں جاری کروں، تم ابھی ٹھیک سے نفرت بھی نہیں کرتے ہو۔ اب میرے حال پہ کیوں تم کو پریشانی ہے؟ اب میرے حال پہ کیوں تم کو توجہ میری طرف رکھے، آنے والے آئیں گے شاعر یہی رہے گا۔ اب میرے حال پہ کیوں تم کو پریشانی ہے، اب تو تم مجھ سے محبت بھی نہیں کرتے ہو۔ میاں صاحب، اب میرے حال پہ کیوں تم کو پریشانی ہے، اب میرے حال پہ کیوں تم کو، اب میرے حال پہ کیوں تم کو پریشانی ہے، اب تو تم مجھ سے۔ شاعرہ نے بہت سنا لیا، ہوں تسی شاعرہ دے نال سنانا ہے۔ اب تو تم مجھ سے آخری بندے تو آواز چاہیے، آخری بندے تو، اب تو تم مجھ سے مشورے مفت دیا کرتے تھے دیوانوں کو، کیا ہوا اب تو نصیحت بھی نہیں کرتے ہو۔ مشورے مفت دیا کرتے تھے دیوانوں کو، کیا ہوا اب تو نصیحت بھی نہیں کرتے ہو۔ بہت قابل سامعین بیٹھے ہیں، بڑا باشعور مجمع میرے سامنے ہے، میں یہ شعر پڑھنا چاہوں گا کہ تم سے کیا بات کریں، کون کہاں قتل ہوا، تم سے کیا بات کریں، کون کہاں قتل ہوا، تم تو اس ظلم پہ حیرت بھی نہیں کرتے ہو۔